Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أصدق واكد حاتفها الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ولا راد لما قضيت اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا وترحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا واسترنا واجبرنا واهدنا وارفعنا ولا تضلنا وادخلنا الجنة بمنك وفضلك يا أرحم الراحمين يا الله ما لغناكم أفرما اللہ ہم کو معاف کر دے اللہ ہم کو معاف کر دے اللہ ہم بہت بڑے گنہ گار ہیں اللہ کہنا بہت آسان ہے سننا بہت آسان ہے اللہ ہم کو عمل کرنے والا بنا دے
اللہ صحیح بات ہم کو کہنا بھی نہیں آتا اللہ, تیرے اور تیرے نبی کی باتیں ادا کرنا بھی نہیں آتی اللہ, اللہ اس میں بھی بہت غلطیاں ہوتی ہیں اللہ, اللہ بس ہم کو معاف فرما دے اللہ. اللہ رمضان کا مہینہ قریب آ رہا ہے اللہ, اللہ لاک ڈاؤن کا ڈر رہتا ہے اللہ, اللہ ہمیں محروم مت کرنا اللہ, اللہ تیرے گھر سے محروم مت کرنا اللہ, ہم کو تراویح سے محروم مت کرنا اللہ, جمعہ کی نماز سے محروم مت کرنا اللہ, عید کی نماز سے محروم مت کرنا اللہ, ہم کو عمروں سے محروم مت کرنا اللہ, حج بیت اللہ سے محروم مت کرنا اللہ. ہمیں معلوم ہے اللہ تو ہم سے ناراض ہے اللہ, تو راضی ہو جانا اللہ. اللہ یہ مجمع تو بہت پیارا ہے اللہ, اللہ یہ مجمع بہت پیارا اللہ, میرے جیسے نالائق کے ہاتھ کو مت دے اللہ. یہ مجمع میں علماء بیٹھے ہیں اللہ, یہ مجمع میں قرآن کے حافظ بیٹھے ہیں, قاری بیٹھے ہیں, علماء بیٹھے ہیں اللہ, یہ مجمع میں طلبہ بیٹھے ہیں, یہ دنیا کی نظر میں طلبہ ہے اللہ, تیری نظر میں یہ مصطفیٰ کے مہمان ہیں اللہ, اللہ نبی کے مہمانوں نے ہاتھ اٹھائے اللہ. جمعہ کا دن ہے اللہ, رجب کا مہینہ ہے اللہ, ہم مسافر ہیں اللہ, ہم بیمار ہیں اللہ, اللہ تو مسافر کی دعا قبول کرتا, بیمار کی دعا قبول کرتا, اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ. امت بہت پریشان ہے اللہ, بہت پریشان ہے اللہ, کچھ لوگ روزی میں بہت پریشان اللہ, روزی میں بہت پریشان ہے اللہ, کہیں سے روزی نہیں آتی اللہ, اللہ کچھ لوگ قرضے میں ڈوبے بہت پریشان ہے اللہ, گھر میں چھپے چھپے بیٹھتے کہ کوئی مانگنے والا آ جائے گا. ہلال عالمین, ہلال عالمین, ہلال عالمین, تو سب مسلمانوں کے جائز مقاصد کو پورا فرما اللہ, ہم سب کے سیئات کو حسنات میں بدل دے. ہلال عالمین تیرا احسان ہے, تیرا کرم ہے اللہ, تیرا کرم اور تیرا احسان ہے اللہ, اتنے حالات آئے, تو نے کبھی بھوکا نہیں سلایا ہم کو, کبھی پیاسا نہیں تڑپایا, کبھی ہمارے بدن سے کپڑے نہیں چھینے اللہ, کبھی تو نے ہم کو راستے پہ نہیں پٹکا. اے اللہ تو کریموں کا کریم ہے اللہ, آج ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ. اللہ بہت سے ہمارے بھائی بہن چلے گئے اللہ, یہ کورونا بیماری میں چلے گئے اللہ, اللہ سب کو شہادت کا مرتبہ عطا فرما دے, جمی مرحومین مرحومات کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما دے اللہ, ہم میں جتنے بیمار ہیں نا اللہ سب کو شفا دے دے اللہ, شفا دینے والا تو ہے اللہ, تمام بیماروں کو شفا دے دے اللہ. ہلال عالمین احسان کامل عطا فرما, اور اللہ کہے تو کس زبان سے کہے اللہ, معلوم نہیں ہمارا وقت بھی آئے گا اللہ, بہت جلدی آئے گا اللہ, اللہ بہت جلدی آئے گا اللہ, اللہ جب ہمارا جنازہ رکھا ہوگا, ہمیں غسل دیا جاتا ہوگا اللہ, کہاں یہ لمبے بیان اللہ. اللہ ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھنے کی طاقت نہیں ہوگی, ایک مرتبہ انگلی اٹھانے کی طاقت نہیں ہوگی. اے اللہ کفن کا کپڑا لایا جائے گا اللہ, اللہ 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 ہمارا جنازہ اٹھے گا, بیوی بھی روتی ہوگی, بچے روتے ہوں گے, دوست احباب روتے ہوں گے, لیکن ہمیں قبرستان لے جایا جائے گا, منو مٹی کے نیچے دبا دیا جائے گا اللہ, ہمیں اکیلے قبر کے حوالے کر دیا جائے گا اللہ. اے اللہ اللہ آج جمعہ کا دن ہے اللہ, رجب مہینہ ہے اللہ, تیرے نبی کے مہمان بیٹھے اللہ, ہم نے حدیث پاک میں پڑھا جب کوئی گنہگار قبر میں جاتا ہے, جب کوئی بے نمازی قبر میں جاتا ہے اللہ, جہنم کی چٹان کو لایا جاتا ہے, اس کے سر کو پھوڑ دیا جاتا ہے اللہ, جہنم کا لوہا لایا جاتا ہے, اس کی آنکھوں کو پھوڑا جاتا ہے, اس کے جبڑوں کو پھاڑا جاتا ہے, اس کی ہڈیوں کو توڑا جاتا ہے, پسلی کو پسلی سے ملایا جاتا ہے, قبر میں سانپ اور بچھو چھوڑے جاتے ہیں, قبر میں آگ لگائی جاتی ہے اللہ, اللہ بچا لے اللہ, اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے اللہ. اللہ آج جو کچھ ہو رہا ہے میرے گناہوں کی وجہ سے ہو رہا ہے اللہ, اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے اللہ. اللہ ہمیں پیٹ کا درد برداشت نہیں ہوتا, پاؤں کا درد برداشت نہیں ہوتا, ایک پیٹ میں پتھری ہو جائے تو برداشت نہیں ہوتا اللہ, یہ پہاڑ جیسا عذاب کیسے برداشت ہوگا. میں اللہ پیارے پیارے صحابی حضرت ابو بکر نے قبر کے عذاب کو سنا, باہر آئے اور باہر آ کر رو کر کہنے لگے, کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا, کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا. اللہ ابو بکر جو نبی کے جیوار میں اللہ, وہ قبر سے ڈرتے اللہ, اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے اللہ, اللہ بچا لے اللہ, بہت گنہ گار ہے اللہ, بہت گنہ گار ہے اللہ, بہت گنہ گار ہے اللہ, اور ہمیں معلوم ہے کہ تو ناراض ہو گئے اللہ, روزی کے دروازے بند ہو گئے اللہ, اللہ ہم سب کو شریعت میں چلنے والا بنا دے اللہ, اور اللہ ہر قسم کے خرافات سے بچا لے اللہ, جہیز کے خرافات سے بچا لے اللہ, میاں بیوی میں محبت دے دے اللہ, کوئی بیٹی اس طریقے سے دنیا سے نہ جائے اللہ کہ باپ کا دل بھی تڑپ جائے, ماں کا دل بھی تڑپ جائے. اللہ یہ امت کو ہدایت نصیب فرما دے اللہ, پوری امت کو ہدایت نصیب فرما دے. الہ العالمین ہمارے ماں باپ کی عمر میں برکت دے دے اللہ, یہ مجمع میں بیٹھے بہت سے بیٹھے, کسی کی ماں نہیں ہوگی, کسی کا ابا نہیں ہوگی اللہ, بہت یاد آتی ہے اللہ,
میری ماں بھی چلی گئی اللہ بہت یاد آتی ہے. کون ہوگا جس کو ماں یاد نہیں آتی ہوگی. ماں ہنستی تھی تو پورا گھر باغ ہو جاتا تھا. باپ ایک مرتبہ کندھے پہ ہاتھ رکھے ساری تھکن دور ہو جاتی تھی. اے اللہ جن کے اما ابا چلے گئے اللہ اللہ بہت یاد آتے. اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. اللہ ان کی قبر کو رحمتوں سے بھر دے. اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے. اللہ ان کی قبر میں جنت کی نعمتیں لٹا دے. اللہ ان کی قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دے. اللہ العالمین مانگنا نہیں آتا اللہ. جو مانگا دے دے اللہ, جو رہ گیا وہ بھی دے دے اللہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھلائی مانگی عطا فرما, جتنے شرور سے پناہ مانگی ہم سب کی حفاظت فرما. اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام. سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام على المرسلین والحمد للہ رب العالمین.